ایجوہل مجرمون آج اللہ اکبر مجرموں کو صف سے الگ کر دیا جائے گا مجرموں کو نیکوں کی صف سے الگ کر دیا جائے گا کیوں اس لیے کہ سلام قولا من رب رحیم اللہ اکبر آج اللہ یعنی آج سے مراد قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو سلام کر رہا ہوگا لیکن جب اللہ اپنے بندوں کو سلام کر رہا ہوگا اس وقت اللہ فرمائے گا وَمْتَازُ الْيَوْمَ اَجُّهَ الْمُجْرِمُونَ اے مجرموں آج اس صف سے باہر نکل جاؤ نیکوں کی صف سے باہر ہو جاؤ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں وہ کیسا دن ہوگا اس دن حالت کیا ہوگی اس دن کیفیت کیا ہوگی اللہ اکبر اگر کس کوئی محفل ہو اس محفل سے یہ کہا جائے او فلاں اٹھو اور باہر چلے جاؤ تو سوچو اس کی کتنی بے عزتی ہوگی اس کو کس قدر بے عزتی محسوس ہوگی وہ کتنا ذلیل ہوگا وہ کتنا رسوا ہوگا اللہ اکبر کاش کہ ہم سوچتے اللہ کا قرآن پکار پکار کر ہمیں مخاطب ہم سے ہے اور ہمیں کہہ رہا ہے ایک دن وہ آئے گا جب اللہ اپنے بندوں کی مہمانی کر رہا ہوگا اللہ میزبان ہوگا بندے مہمان ہوں گے اللہ ان کو سلام کر رہا ہوگا لیکن اس وقت اللہ ہر ایک کو سلام نہیں کرے گا بلکہ اللہ فرمائے گا اے مجرموں نیکوں کی صف سے نکل جاؤ خلق ملت ہونے والوں مجرموں باہر ہو جاؤ اللہ اکبر امام اعظم ابو حنیفہ رات میں ہاتھ اٹھا کر کے اسی آیت کی تکرار کرتے ہیں بار بار یہی آیت پڑھتے ہیں اور روتے جاتے ہیں روتے روتے اس یہودی کو امام اعظم پہ ترس آ جاتا ہے اور وہ اپنی بیوی کو کہتا ہے دیکھو یہ کون ہے کتنا رو رہا ہے آخرت کے تصور سے کتنا لرزہ برندام ہے اس کی آہیں تو دیکھو اس کی سسکیاں تو دیکھو اس کا فوگا تو دیکھو اللہ اکبر اس درویش کا نالے نیم شبی تو دیکھو اللہ اکبر اس کی بیوی کہتی ہے زور سے سرگوشی کرتے ہوئے یہ تو نعمان لگتے ہیں ان کا چہرہ تو نعمان جیسے دکھتا ہے کہاں ہاں یہ نعمان ہے اس کے بعد صبح ہوئی تو کئی دن سے جس یہودی نے اس کو راز رکھا تھا اب وہ صبح کو راز افشا کرتا ہے راز کو کھول دیتا ہے اور کہتا ہے پتا نہیں نعمان سے کیا غلطی ہو گئی کہ پوری پوری رات وہ نالے نیم شبی کرتا ہے وہ آؤں فگا کرتا ہے آخرت کے تصور سے روتا ہے گریہ وزاری کرتا ہے ایک ایک آیت پڑھتے ہوئے پوری پوری رات گزار دیتا ہے اللہ اکبر جب یہ راز کوفہ کے اندر پھیل جاتا ہے تو کوئی امام اعظم سے پکڑ کر کے کہتا ہے اے امام آخر یہ تو بتائیں آپ سے غلطی کیا ہوئی ہے کون سی خطا ہو گئی ہے جس کی وجہ سے آپ پوری پوری رات اتنی فریاد اور اتنا نالہ کرتے ہیں امام اعظم کہتے ہیں اللہ کا قرآن ہمارے لیے نازل ہوا ہے جب اللہ کہہ رہا ہے سلام قولا من رب رحیم وامتازوا اليوم ایھا المجرمون اللہ جب سلام کرے گا اپنے بندوں کو مجرموں کو الگ کر دے گا آخر اپنے پاس نیکی کیا ہے اگر ایک استاد سارے شاگردوں کو ڈانٹے تو دانشمند شاگرد وہ ہے جب سب کو ڈانٹا جائے تو استاد کی ڈانٹ سے وہ یہ نصیحت لے کے مجھے ڈانٹا جا رہا ہے تو قرآن کے اندر جو عذاب کی آیتیں آئی ہیں یہ کہہ کر کے اے مجرمو تو سب سے بڑا مجرم تو میں اپنے آپ کو سمجھتا ہوں اگر کل اللہ تبارک و تعالیٰ دھتکار دے تو ہم کس کے پاس جائیں گے کہاں جائیں گے اور اسی کو اہل علم کہتے ہیں جب خشیت دل کے اندر شان سے بیٹھ جائے انما یخش اللہ من عبادی العلماء اللہ کے بندوں میں سب سے زیادہ اللہ سے اگر کوئی ڈرتا ہے تو وہ علم والے ڈرتے ہیں علم والوں کے دل میں اللہ کی خشیت ہوتی ہے